बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, एक नई वीडियो और एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान की कौमी मसनूई ज़हानत पॉलिसी और 2030 तक 35 से 40 लाख नौकरियां इन्हें ख़तरा होगा जो एआई इस्तेमाल करना नहीं जानते। इस वीडियो की डिटेल में जाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए और पहली दफ़ा हैं तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचती रहे। क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई की वजह से मेरी नौकरी जा सकती है? तो क्या मेरा डाटा और ज़ाती मालूमात महफूज हैं? क्या एआई चैट जो हमारे बॉट्स हैं की दी हुई मालूमात पर भरोसा किया जा सकता है? ये वो चंद खदशात हैं जो आज ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में हर उस शख्स के जहन में है जो मसनूई ज़हानत के टूल्स इस्तेमाल कर रहा है। इन्हें खदशात के बीच हाल ही में पाकिस्तान के वफाकी काबीना ने नेशनल आर्टिफिशियल जो इंटेलिजेंस है यानी कि पॉलिसी मंजूर की है। सन 2030 तक मसनूई ज़हानत के शोबे में 35 से 40 लाख नौकरियों का इजाफा हो या एआई की मदद से जीडीपी में 7 से 12% तक का मतवक्का इजाफा। ये वो चंद बड़े और पुरअज़म अहदाफ हैं जिनका ऐलान पाकिस्तानी हुकूमत ने इस पॉलिसी के तहत किया है। लेकिन सवाल ये बनता है कि आखिर हुकूमत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर इतना पुरुमीद क्यों है? अक्सर आसपास बैठा शख्स जब भी मसनूई ज़हानत का नाम सुनता है तो फ़ौरन चैट जीपीटी या डेप्स के जो उनके जहन में आते हैं, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की दुनिया इन चैट बॉट से कहीं ज़्यादा बड़ी है। सादा अल्फाज में समझे तो एआई का दिल है मशीन लर्निंग, यानी ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे एक बच्चा अपने मुख्तलिफ तजुर्बात से नई चीज़ें सीखता है। फ़र्क ये है कि हम चंद तजुर्बात से सीखते हैं जबकि मशीन लाखों करोड़ों मिसालों से। जितना ज़्यादा डाटा उसे मिलता है ये टेक्नोलॉजी इतनी ही बेहतर फ़ैसला साजी और तजर्बा करने के काबिल हो जाती है। इसलिए कहा जाता है कि एआई की ताकत आम टेक्नोलॉजी से कहीं ज़्यादा है क्योंकि ये बैक वक्त ना सिर्फ बहुत बड़ा डाटा महफूज कर सकती है बल्कि इसे सीख कर नई चीज़ें भी तख्लीक कर सकती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनी तस्वीर को ट्रैक करने वाले इदारे एवरी पिक्सल जर्नल के मुताबिक दुनिया भर में रोज़ाना 3 करोड़ 40 लाख तस्वीर एआई से बनाई जा रही हैं। बिजनेस डाटा और मार्केट रिसर्च करने वाली कंपनी स्टैट्सा का अंदाज़ा है कि आलमी एआई सर्विसेज की मार्केट वैल्यू रवां साल 243 अरब डॉलर तक पहुंच जाएगी। इंटरनेशनल कंसल्टेंट कंपनी मैकनजी एंड को का कहना है कि इस वक्त दुनिया के 78% कंपनियां कम अज़ कम एक शोबे में एआई को इस्तेमाल कर रही हैं। शायद यही वजह है कि आज दुनिया के तकरीबन 70 से ज़्यादा ममालिक के पास अपनी एआई पॉलिसी या कम अज़ कम कोई फ्रेमवर्क मौजूद है और अब पाकिस्तान भी इसी फहरिस्त में शामिल हो गया है। हुकूमत का मानना है कि नई पॉलिसी पाकिस्तान को एआई की आलमी दौड़ में शामिल कर सकती है और पॉलिसी में कहा गया है कि स्टार्ट एप्स यानी और मसनूई ज़हानत से मतल्लिक लोगों के ख्यालात में मदद दी जाएगी। तालीम, सेहत और ज़राअत में एआई को शामिल करने के हुकूमती दावे भी शामिल हैं। मसलन किसान को यह जानने में मदद मिलेगी कौन सी फसल बेहतर है या मरीज़ घर बैठे डॉक्टर से मशवरा कर सकेंगे। साथ ही हुकूमत ये भी यकीन दिलाती है कि शहरियों का डाटा महफूज रखा जाएगा। वज़ीर मुमलिकत बराए IT शेज़ा फ़ातिमा ने बताया है कि पाकिस्तान को अब सर्विसेज के अलावा प्रोडक्ट्स और जिद्दत पर जोर देना चाहिए, जिसके लिए उन्होंने आइंदा चंद बरसों में 1000 मसनूई ज़हानत के प्रोडक्ट्स पेटेंट करने का हदफ तय किया है। पॉलिसी के तहत हुकूमत ने एक नेशनल एआई फ़ंड और वेंचर फ़ंड कायम करने का मंसूबा बनाया ताकि जिद्दत और स्टार्टअप ऐप्स को जो आपकी फ़रोग़ दिया जा सके। शिज़ा फ़ातिमा ने बताया कि अगले 5 वर्षों में ट्रेनिंग्स के ज़रिए 10 लाख एआई प्रोफेशनल्स तैयार करने का भी मंसूबा है। हम सिर्फ वर्कर्स पैदा नहीं करना चाहते बल्कि अपनी नौजवान नस्ल को वो महारत देना चाहते हैं जिससे वो आने वाले वक्त में आलमी मार्केट में मुकाबला कर सके। इस पॉलिसी पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दीगर माहिरीन समेत खुर्रम राहत से भी बात की जो हुकूमत और निजी शोबे में मुख्तलिफ सतहों पर एआई पॉलिसी और इसके अमली इस्तेमाल में किरदार अदा कर चुके हैं और कई अहम मुद्दों पर फायज रहे हैं। उनका कहना है कि ये पॉलिसी एक अच्छा पहला कदम है और खुर्रम राहत के मुताबिक पॉलिसी में लोगों को महारत फराहम करने जैसे मुस्बत इक़दाम शामिल हैं, लेकिन ये कोई हतमी दस्तावेज़ात नहीं है बल्कि एक ऐसा फ्रेमवर्क है जिसमें वक्त के साथ तब्दीलियाँ करना होगी। आमिर जहांगीर मशल पाकिस्तान के CEO और कौमी एआई पॉलिसी ड्राफ्ट करने वाली कमेटी के रुकन रहे हैं और उनका कहना है कि इस पॉलिसी से पहले पाकिस्तान के पास कोई वाज़ेह सिमत नहीं थी, लेकिन अब ये एक सिमत देती है कि इंडस्ट्री को कैसे आगे बढ़ाना है। उनके मुताबिक अगर इस पर मौसर तरीके से अमल हो तो 2030 तक GDP 7% तक इजाफा मुमकिन है। जैज़ के चीफ डाटा और स्ट्रेटजी ऑफिसर अली नसीर के मुताबिक बिज़नेस करना हुकूमत का काम नहीं है बल्कि अच्छी पॉलिसी की कामयाबी का इन्हिसार इस बात पर होता है कि हुकूमत प्राइवेट सेक्टर के लिए एक साजगार माहौल फराहम करे।
تصویر یعنی کہ تصور کریں کہ گجرانوالہ میں ایک شخص رات کے پہر پریشان بیٹھا ہے اور اس کی والدہ اچانک بیمار ہو گئی ہیں اور اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کرے. ہماری ہیلتھ ایپ پر وہ اپنی والدہ کی جو ابتدائی علامات بتائے گا، اس کی بنیاد پر ایپ پر موجود طبی ماہر یہ فیصلہ کرے گی کہ فوراً اسپتال جانا ضروری ہے یا گھر پر دوا دے کر انتظار کیا جا سکتا ہے. علی نصیر کے مطابق یہ صرف ایک جھلک ہے کہ کسی طرح مصنوعی ذہانت پاکستان میں صحت کے شعبے میں انقلاب لا سکتی ہے. اس کے علاوہ علی نصیر صاحب کہتے ہیں کہ موجودہ لارج لینگویج ماڈل یعنی کہ LLMs جو زیادہ تر مغربی ڈاٹا پر بنے ہیں، اس لیے ان کی جوابات بھی مغربی معاشرے، ثقافت اور اقدار کے مطابق ہوتے ہیں اور وہ پاکستان کے سماجی، ثقافتی، مذہبی اور حتیٰ کہ قومی سلامتی کی حساسیت سے مطابقت نہیں رکھتے. LLM یعنی کہ ایک ایسی AI مشین ہے جو کروڑوں جملے پڑھ کر انسانوں کی طرح زبان سمجھنے اور جواب دینے کا فن سیکھتی ہے، جیسے چیٹ GPT، جیمینائی اور ڈیپسیک. اس کے علاوہ علی نصیر صاحب کے مطابق جیز نے اسلام آباد کے نسٹ یونیورسٹی کے ساتھ پارٹنرشپ کی ہے تاکہ ایک مقامی LLM بنایا جائے جو پاکستانیوں کی زبان اور حساسیت کو سمجھنے اور زیادہ مفید اور محفوظ ہو. لیکن ایسے LLMs کے بڑے ڈیٹا سینٹرز درکار ہوتے ہیں اور عامر جہانگیر کے مطابق پاکستان کے پاس نہ تو وہ کمپیوٹنگ پاور ہے اور نہ وسائل اور نہ ہی پانی کی وہ وافر مقدار جو ان سینٹرز کے لیے ضروری ہوتی ہے. خرم راحت کا ماننا ہے کہ پاکستان کو آگے بڑھنے کے لیے خصوصی توجہ AI پروڈکٹس پر دینی چاہیے جنہیں پیٹنٹ کیا جا سکے. یعنی کہ ہمارے یہاں یونیورسٹیوں میں ریسرچ تو بہت ہوتی ہے لیکن اس کی کمرشل حیثیت نہ ہونے کے برابر ہے. خرم راحت کا ماننا ہے کہ حکومت کو ٹریننگ کے اعتبار سے تعداد کی بجائے معیار کو ترجیح دینی چاہیے. اگر آپ 10 لاکھ لوگوں کو صرف بنیادی ٹول سکھا دیں تو زیادہ فرق نہیں پڑے گا، لیکن اگر صرف 10,000 لوگوں کو ایڈوانس یا اعلیٰ معیار کی AI ٹریننگ بھی دی جائے اور تو وہ ایسے پروڈکٹس بنانے کے اہل ہو جائیں گے جو عالمی مارکیٹ میں مقابلہ کر سکیں گے. اس تناظر میں انہوں نے اپنی کمپنی ہاٹ ٹاسکنگ سولوشنز کی مثال دی جس میں انہوں نے AI پر مبنی کیریئر کاؤنسلنگ سروس بنائی ہے جسے دنیا کے تقریباً 100 ممالک میں صارفین استعمال کر رہے ہیں. آج عام لوگوں کا سب سے بڑا خدشہ یہی ہے کہ کہیں AI کی ان کی نوکری نہ چھین لے، لیکن ماہرین کی رائے میں اصل 40 نوکریاں ختم ہونا نہیں بلکہ ہر شعبے میں اس ٹیکنالوجی کو اپنانا ہے. وزیر مملکت برائے IT شیزہ فاطمہ نے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ لوگ کئی دہائیوں سے ایک ہی طریقے سے کام کر رہے ہیں اور اچانک ان کے لیے نئی ٹیکنالوجی کو اپنانا آسان نہیں ہوگا. اور عامر جہانگیر نے اس پر مزید کہا ہے کہ مصنوعی ذہانت آپ کی نوکری نہیں لے گی، لیکن وہ شخص ضرور آپ کی نوکری لے گا جو AI استعمال کرنا جانتا ہے. ان کے مطابق اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیوں کے نصاب میں AI کا شامل ہونا خوشائند ہے، لیکن یہ صرف طلبہ تک محدود نہیں ہونا چاہیے بلکہ عدلیہ، سول سروس اور سرکاری افسران کو بھی AI کی سمجھ ہونی چاہیے. ایک اور بڑا خدشہ ہے کہ AI کو بغیر قوانین اور حفاظتی اقدامات کے استعمال کرنا ہے جس سے ڈیٹا کی سیکیورٹی اور لوگوں کا اعتماد خطرے میں پڑ سکتا ہے. تو مثال کے طور پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈیپ فیک ویڈیوز کس طرح سوشل میڈیا پر وائرل ہو جاتی ہیں، کبھی کسی سیاستدان کی جعلی تقریر تو کبھی کسی عام شہری کی ایڈٹ شدہ ویڈیو. اسی طرح فیک نیوز یا جھوٹی معلومات پھیلانا اب پہلے سے کہیں زیادہ آسان ہو گیا ہے. اور عامر جہانگیر کا کہنا ہے کہ آج کی دنیا میں سب سے بڑا خطرہ ڈس انفارمیشن ہے اور AI نے اس خطرے کو اور بھی سنگین دیا ہے. پھر ان کے مطابق یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کے ڈیٹا کے تحفظ کے لیے واضح قوانین اور میکانزم بنائیں. ساتھ ہی وہ اس طرف بھی اشارہ کرتے ہیں کہ پاکستان کے پاس فی الحال اتنی کمپیوٹنگ پاور نہیں ہے جتنی AI کی ضروری ہے. اس کے لیے خاص مشینیں چاہیے جنہیں GPUs کہتے ہیں. پھر اس کے بعد عامر جہانگیر کے مطابق دنیا بھر میں ان کی شدید کمی ہے. ان کے لیے لمبی انتظار یعنی کہ قطاریں ہیں اور کئی بار دو سال تک انتظار کرنا پڑتا ہے. اس حوالے سے انہیں امریکہ کی سخت پالیسیوں کا ذکر کیا کہ جن کے تحت وہ ان GPUs کو فروخت کرنے میں بہت محتاط رہتے ہیں. ان کی نظر میں پاکستان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا کہ وہ یہ مشینیں کیسے خریدے اور ملک میں استعمال کرنے کے لیے لائے. دنیا تیزی سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی دوڑ میں آگے بڑھ رہی ہے اور سوال یہ ہے کہ حکومتیں کتنی تیار ہیں کہ اس ٹیکنالوجی کو پبلک سروس کے لیے استعمال کر سکے. اور برطانوی تھنک ٹینک آکسفورڈ انسٹائٹ نے 188 ممالک کا تجزیہ کیا اور 2024 کے AI ریزسٹنس انڈیکس میں پاکستان 109ویں نمبر پر تھا. وسطی اور جنوبی ایشیا کے ملکوں کی درجہ بندی میں آرمینیا، سری لنکا اور بنگلہ دیش سمیت 8 ملک پاکستان سے اوپر ہیں اور وہ 9ویں پوزیشن پر ہیں. آکسفورڈ انسائٹس کی ہی ایک رپورٹ میں یہ نشاندہی کی گئی ہے کہ پاکستان میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال تو بڑھ رہا ہے لیکن زیادہ تر ابتدائی اور کم معیار کے کاموں تک محدود ہے. مثال کے طور پر سوشل میڈیا پر فلٹرز کے ذریعے مواد تیار کرنا یا چیٹ GPT پر سطحی مواد لکھوانا. اس رجحان سے یہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان میں AI کا استعمال
استعمال تو بڑھا ہے مگر یہ زیادہ تر بہت بنیادی کاموں تک محدود ہے۔ ماہرین کے مطابق پاکستان کی نئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس پالیسی کا آنا یقیناً ایک خوش آئند بات ہے، لیکن ملک کو مصنوعی ذہانت کو صحیح معنوں میں اپنانے کے لیے بھی ایک طویل سفر طے کرنا ہے۔ یہ معلوماتی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو جلدی سے جلدی لائک شیئر اور کمنٹس کر دیا کریں، اور جس بھائی نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے جلدی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔